شیخ پورہ میں بھی تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت کی خوشی میں مختلف مقامات پر محفل میلاد کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس کے زیر تمام پولیس لائن کی مسجد میں بھی محفل نعت کا انعقاد کیا گیا، جس میں عاشقان رسول نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بابرکت ذات پر گلہائے عقیدت کے پھول نشاور کیے۔ علماء کرام نے بھی نبی کریم کی ذات کو انسانیت کے لیے مشعل راہ قرار دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی پی او شیخ پورہ احسن سیف اللہ کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ انہوں نے پولیس اہلکاروں کو بھی ہدایت کی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے سنہری اصولوں کو اپناتے ہوئے انسانیت کی خدمت کے جذبے سے اپنے فرائض منصبی ادا کریں تاکہ دین اور دنیا میں کامیابیاں حاصل کی جا سکیں۔ رپورٹ کر رہے تھے علی عثمان، ڈیپٹی بیورو چیف گریٹ نیوز، چیک پورہ۔